اللہ تعالیٰ کہیں دینے امن جعل الارض قرارا، اگر پوری دنیا چ کوئی بندہ لبے آؤ، جادوگر بھی ہیں، منتر بھی ہیں، انتر بھی ہیں، جنتر بھی ہیں، کالی کلکتے والی بھی ہے، اسرت نصر شو بھی ہے، تیرا وار نہ جاوے خالی بھی ہے، کڑکنے کڑکا علی، دشمن منجے پا علی، ٹگا حل پجالی دا، رل مل چگا گالی دا، دنیا کے سارے علوم، علم ابجد، علم جفر، ہاں ہاں بڑا کچھ پڑا ہے، سارے اکٹھے کر، ایک پانی دا ٹب لینا ہے تے ٹب بھی اپنے پیسیاں دا تے کسے اپنے مرید کو لیا جے سجن کو لوں، کیونکہ وابیاں دا ممکن ہے گیم نہ ہو جائے، پانی بھی اپنے نلکے تو اپنے ٹوئے چو اپنے ٹوبے تو پر آ جائے، تے ایک فٹ بال لے کے سیالکوٹ تو کسے اپنے ہم مسلک کو لے کے، پمپ بھی اپنا لے کے، ہوا بھی اپنی پرا کے، ٹب چ پانی بھر کے بچ فٹ بال رکھ کے، کوئی ایک بڑا تیز ترین بندہ فیملی نال اتنے کھلار دو، نہ آپ کھلو جائے تو صرف اپنی فیملی لے کے، وہ پیر ہون گے پیروں کے تھلے میرا سر ہوئے گا، مشکل ہے یہ، نہیں کر سکتی دنیا پا جی، ہے تو نہ ہونے والی گلا، اللہ کہتے ہیں امن جعل الارض قرارا، اوے تجھے میری سمجھ نہیں آئی، در در پہ دھکے کھانے والے، میں نے زمین کو گول بنا کے، فٹ بال بنا کے، تین حصے پانیوں میں لا کے، گھیر کر کے، اوپر کھڑا کر کے، برقرار کر کے، پہاڑوں کو چڑھا کر کے، میخے ٹھوک کر کے، تجھے چلا کر کے، تو ٹریکٹر چلائے تو چلائے، ہل چلائے تو چلائے، کراس لگائے تو لگائے، اوے تیری فلیٹے زمین پہ اترے، تیرے ہاتھ ہی دوڑے، گھوڑے دوڑے، میں زمین کو ہلنے نہیں دیتا، کس نے رکھا ہے، تے تو نیوٹن نو بھی سد کے لیا، تینو ہلا نہ سکے، تے جے میں ہلاوا، اذا زلزلت الارض زلزالہا، جب میں ہلا دوں تو پھر کوئی اپنے گھر میں منجے پہ چار پائی پہ نہیں، سارے بھاگ کے باہر نکلے، اوے جل جلا جے، یہ کام مجھے کسی سے کروا دے، سکور ہو گیا جے چھے، ایتھے دل نہیں کردا میں سامنے، میری عادت نہیں کچا کرن دی، تنہائی میں بیٹھ کے جواب آ جائے تو مجھے کوئی ایک دے دینا، نہ آئے ایک بار ایدہ ضرور کرے آ جائے، کی خیال ہے، وہ مل جائے تنہا تو منانا نہیں مشکل، مشکل تو یہ ہے وہ تنہا نہیں ملتے،